خبروں کا سلسلہ بڑھاتے ہوئے خبر شامل کرتے ہیں کراچی سے۔ کراچی کے کمشنر افتخار شالوانی کا تبادلہ کرتے ہوئے انہیں سیکریٹری بلدیات تعینات کر دیا گیا۔ تبادلے کا نوٹیفکیشن بھی جاری کر دیا گیا۔ اس پر مزید جانتے ہیں بیورو چیف ذوالفقار علی سے۔ جی ذوالفقار، بتائیں کیا تفصیلات ہیں آپ کے پاس؟ جی بالکل، کراچی کے کمشنر افتخار شالوانی کا تبادلہ کرتے ہوئے انہیں سیکریٹری بلدیات تعینات کر دیا گیا ہے۔ تبادلے کا نوٹیفکیشن بھی جاری کر دیا گیا ہے۔ افتخار شالوانی کی جگہ سہیل راجپوت کو کمشنر کراچی تعینات کرنے کا فیصلہ کیا گیا ہے، جس کی وزیر اعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ نے منظوری دے دی ہے۔ کمشنر کراچی کی پوسٹ پر تعینات ہونے والے سہیل راجپوت 21 گریڈ کے افسر ہیں اور حال ہی میں وفاق نے ان کی خدمات سندھ کے سپرد کی ہیں۔ جی بہت شکریہ ذوالفقار ہمیں تفصیلات آگاہ کرنے کے لیے۔